السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم والفرقان المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال تبارك وتعالى في موضع آخر: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تبارك وتعالى في بداية سورة ياسين: ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، إلى آخر الآية الكريمة. وقال تبارك وتعالى في موضع آخر في سورة طه: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، إلى آخر الآية الكريمة. محترم بزرگو دینی اور ایمانی بھائیو، اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کو نازل فرمایا، اور نازل فرمانے کے ساتھ ساتھ قرآن کریم کے تعلق سے اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ کی ابتدا میں یوں ارشاد فرمایا: الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. قرآن کریم کے تعلق سے خود اللہ رب العزت جو اس کا نازل کرنے والا ہے، اس قرآن کریم کی ابتدائی آیتوں میں اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں کہ یہ قرآن کریم ایسی کتاب ہے کہ جس میں کوئی شک، کوئی شبہ، کسی قسم کی کمی، کسی قسم کی بیشی نہیں ہے. یہ قرآن کریم ہے جس کو اللہ رب العزت نے کبھی فرقان مبین کے نام سے یاد فرمایا، کبھی ذکر کے نام سے یاد فرمایا، اور کبھی قرآن مجید کے نام سے یاد فرمایا، اور مختلف ناموں سے بہت اچھے اچھے خوبصورت انداز میں اللہ رب العزت نے اپنے کلام کا نام قرآن حکیم میں فرمایا. یہ ہمارا عقیدہ ہے، ہم مسلمان ہیں، اور مسلمان کا عقیدہ ہوتا ہے کہ یہ قرآن کریم اللہ رب العزت کی ذات سے نکلا ہوا کلام ہے، یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے، یہ آسمان کا کلام ہے جو اللہ رب العزت کی ذات سے نکلا ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام جیسے مبارک اور مقرب اور عظیم المرتبت فرشتے اس کو لے کر آئے ہیں. وہ قرآن کریم حضرت محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جن کے ہم نام لیوا ہیں، جن کے محبت کے دعوے ہم بھرتے ہیں، اور جن کی سنتوں پر ہم عمل کرتے ہیں، اور جن کی سنتوں پر عمل کرنے پر ہم فخر محسوس کرتے ہیں. اور یہ اللہ رب العزت نے جو یہ فرمایا ہے: لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اس پر ہم یقین رکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ کامل بھی ہے اور مکمل بھی ہے. تو یہ قرآن حکیم حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے نازل